بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب؟ سے امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں. تو فرینڈ، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ سب کو روزانہ ہے نیو آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو آپ کو بہت پسند آتے ہیں. تو فرینڈز، آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق، جو آپ سب کو بہت ہی زیادہ پسند آ رہے ہیں. تو فرینڈز، اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجیے گا، ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ، تاکہ وہ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ. تو فرینڈز، آئی ہوپ کہ آپ سب کو ہمارے آئیڈیاز ہر روز بہت ہی زیادہ پسند آ رہے ہوں گے. تو فرینڈز، آج بھی اسی طرح کے نیو آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجیے گا، ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائن اور آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز، امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو ہمارے آئیڈیاز بہت ہی زیادہ پسند آ رہے ہوں گے. اسی طرح ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ آئیڈیاز اور ڈیزائن دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز، اسے سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجیے گا. اوکے فرینڈز، اللہ حافظ.